الراحمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. يا الله كريم ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما، الہی ہم سب کی مغفرت فرما، الہی ہم سب کو جہنم سے آزادی عطا فرما، الہی تمام بیماروں کو شفا عطا فرما، الہی جو لوگ ایمان کے ساتھ چلے گئے ان کی مغفرت فرما. غلام یاسین قادری صاحب اکثر محافل نعت میں نقابت کرتے تھے، انتقال کر گئے ہیں، الہی ان کی مغفرت فرما. تمام لوگ دنیا بھر میں جو میرے ساتھ ہاتھ اٹھائے ہوئے، مولا سب کی دلی جائز مرادیں پوری فرما دے. یہ مبشر ہاشمی صاحب آئے ہیں مدینہ منورہ سے، دل ان کا لاہور میں لگا، الہی ان کی مراد پوری فرما دے، الہی ہم سب کے حق میں خیر فرما دے. وصلی اللہ علی حبیبہ سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ وبارک وسلم اجمعین، آمین. بحق لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، آمین ثم آمین. مبشر ہاشمی صاحب آپ کے لیے بھی دعا ہو گئی خاص آج. شکریہ.